اللہ پاک نے قرآن کریم میں سورج کو سراج کہہ دیا، اللہ پاک نے قرآن کریم میں چاند کو منیر کہہ دیا، مگر باری میرے محبوب کی آئی، جب باری عبداللہ کے یتیم کی آئی، جب باری آمنہ کے در یتیم کی آئی، جب باری حلیمہ کے لاڈلے کی آئی، جب باری فاطمہ زہرا کے ابا کی آئی، جب باری حضرت ابو بکر کے داماد کی آئی، جب باری حضرت علی کے سسر کی آئی، تو خدا کی قسم قرآن اٹھاؤ، 22واں پارا اٹھاؤ، لکھا ہے وداعیاً الی اللہ باذنہ وسراجاً منیرا، میرے محبوب تم سراج بھی ہو منیر بھی ہو۔